ان بندوں کے ساتھ معاملے کے لیے 24 گھنٹے کا وقت چاہیے. ہمیشہ سچ بولو, ہمیشہ دیانتداری کا معاملہ کرو, ہمیشہ انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑ. چاہے خوشی میں ہو, چاہے غصے میں ہو, چاہے ناراضگی میں ہو, چاہے کسی سے رنجش ہے, نہ سچائی کا دامن چھوٹے, نہ دیانتداری کا دامن چھوٹے, نہ انصاف کا دامن چھوٹے.